अब कुछ बात कर लेते हैं पीटीआई के एहतजाज की। तो पूरे मुल्क में इस वक्त तहरीक इंसाफ के कारकुन अपने चेयरमैन की कार पर मुश्तइल दिखाई दे रहे हैं। शहर शहर में एहतजाज रैलियों और धरनों का सिलसिला जारी है। टायरों को आग लगाकर रोडों को ट्रैफिक के लिए बंद किया जा रहा है। झंग का रुख करते हैं, वहां पर भी साहबजादा महबूब सुल्तान और पीटीआई के रहनुमा सरदार गुलाम अहमद खान गाड़ी की क़यादत में सरगोधा मेन रोड को बंद करके एहतजाज किया जा रहा है। हमारे साथी एंकर सफदर वसीम इस वक्त वहां पर इस एहतजाज में मौजूद हैं। सूरत हाल उनसे जानते हैं। जी सफदर साहब, बताएगा एहतजाजी मुजाहिरीन क्या कहते हैं और कितनी देर से उन्होंने रोड को बंद कर रखा है। बिल्कुल इकरा, जिस तरह के पूरे मुल्क में इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो मुंतशिर हैं, जगह जगह पर एहतजाज का सिलसिला जारी है। शहर शहर गांव गांव को जो है वो उनके रोड ब्लॉक किए गए हैं। पूरे मुल्क की जो ट्रैफिक है उसका निज़ाम दरहम बरहम हो चुका है। उसकी वजह सिर्फ यही है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान पर जो कातिलाना हमला हुआ है और उनके मुतालबात जो है वो मंजूर नहीं किए जा रहा है। उस वजह से जो है जो अवाम है, वो जो कारकुनान हैं, वो इस वक्त सड़कों पर एहतजाज कर रहे हैं। आज 3 से 4 रोज़ गुजर चुके हैं और पूरे मुल्क में शहर शहर में जो है ये एहतजाज का सिलसिला भी जारी है। हमने पूरे मुल्क में विजिट किया, मुख्तलिफ शहरों का विजिट किया और वहाँ पर देखा कि जो कारकुनान है वो काफ़ी पुरजोश हैं और वो अपने खून तक जो है वो बहाने के लिए उनके मुतालबात की मंजूरी तक जो है वो अपनी जानों को कुर्बान करने के लिए भी तैयार दिखाई दे रहे हैं। आज हमने झंग का विजिट किया है, हम झंग पहुंचे हैं और यहाँ पर भी हमने देखा है कि जिला झंग के मुख्तलिफ जगहों पर शोरकोट, 18 हज़ारी जिक्र जो इलाका जात हैं वहाँ पर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनकी जानिब से जो है वो एहतजाजी मुजाहिरों का सिलसिला जारी है। मुख्तलिफ शहरों को, बड़े शहरों को जाने वाली जो ट्रैफिक है वो वक्फा ब वक्फा जो है वो बंद हो रही है। लंबी लंबी लाइनें लग जाती हैं, मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का भी सामना करना पड़ रहा है। दूसरी जानब देखा जाए तो 3 से 4 रोज़ गुजर चुके हैं इस हमले को, लेकिन ताहाल जो है वो मुकदमा भी दर्ज नहीं किया गया है और अब देखना यह है कि कब तक जो है वो मुकदमा भी दर्ज होता है। अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो है इस कातिलाना हमले में जो है एक कारकुन जो है वो वहाँ पर मौजूद था, जो कि उस धरने में उनके साथ जो लॉन्ग मार्च में मौजूद था और वो भी वहाँ पर जाँ बहक हुआ है। उसके अलावा जो है इनके ऊपर कातिलाना हमला किया गया। आया देखते हैं कि कब तक उनकी FIR होती है। आज हम मौजूद हैं, ये झंग का इलाका है, चुंड भरवाना, और यहाँ पर भी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सूबाई कौमी असम्बली के जो मेंबर हैं साहिबजादा महबूब सुल्तान और सूबाई असम्बली से जो कि अभी उम्मीदवार हैं साहिबजादा और गुलाम अहमद खान गाड़ी, वो उनकी क़ियादत में यहाँ पर जो है वो एहतजाज किया जा रहा है। जंग सरगोदा मेन शरह को जो है वो बंद किया गया है और यहाँ से अगर देखा जाए तो इस रोड से जो है कराची, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, फैसलाबाद, दीगर जो बड़े बड़े शहर हैं वहाँ की ट्रैफिक गुजरती है और ताहाल जो ट्रैफिक है उसकी रवानी मुतासिर है। दोनों साइडों पर देखा जाए तो लंबी लंबी जो है वो लाइनें लगी हुई हैं और इस वक्त जो है मुजाहिरीन की बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। सैकड़ों की तादाद में जो है मुजाहिरीन वो एहतजाज कर रहे हैं। वफाकी हुकूमत के खिलाफ जो है नारेबाजी भी की जा रही है और इमरान खान के हक में जो है वो नारे लगाए जा रहे हैं। हमारे साथ यहाँ के कुछ कारकुनान मौजूद हैं। हम सबसे पहले बात करते हैं यहाँ के जो इनको लीड कर रहे हैं, साबिक MP भी हैं और उम्मीदवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई उम्मीदवार जो है गुलाम अहमद खान गाड़ी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे जो अभी एहतजाजी धरनों का सिलसिला जारी है, शहर शहर में एहतजाज किए जा रहे हैं, यहाँ पर झंग में भी हमने देखा मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाज किए जा रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे कि क्या आया जो हमला हुआ है वो आपकी नज़र में किसने किया है और क्या अब तक क्यों नहीं पंजाब हुकूमत की जो तहकीकात हैं वो मुकम्मल हो चुकी हैं और क्यों नहीं जो है इसके ऊपर FIR दर्ज की जा रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम अपने कैद चेयरमैन तहरीक इंसाफ जनाब इमरान खान साहब के हमले पर पुरजोर उसकी मजम्मत करते हैं और मुतालबा करते हैं पंजाब हुकूमत से कि वो इसको सही रस्ते पर इसकी तफ्तीश करे, इसकी इंक्वायरी करे और जो इन लोगों ने ये कभी फेल किया है उनको कफर किरदार तक पहुँचाए। और हमारा ये मुतालबा, पुरअमन मुतालबा आखिर तक जारी रखते जब तक हमें सही इंसाफ नहीं मिलता। और इससे बढ़कर जब हमें इमरान खान साहब हुक्म देंगे तो हम साहबजादा महबूब सुल्तान साहब की मैयत में इंशाअल्लाह पूरे जोर शोर से हज़ारों की तादाद में काफिला लेकर वहाँ धरने पे पहुँचेंगे और जो जगह वो बताएंगे वहाँ पर हम पहुँच जाएंगे इंशाअल्लाह। क्या आप समझ सकते हैं कि ये धरना जो है ये जारी रहेगा या यहीं पर जो है वाइंड अप किया जाएगा
اور آپ اس میں کس کو قصوروار ٹھہراتے ہیں؟ دھرنے کے بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا. ہمیں تو جو حکم ملے گا اپنے قائد کی طرف سے ہم نے اس کی تعمیل کرنی ہے. وہ دھرنا اس کو جاری رکھتے ہیں, دھرنے کو ختم کر دیتے ہیں, یا جو ان کی طرف سے حکم ہم نے ان کی تعمیل کرنی ہے, اور اس کے بعد محبوب سلطان صاحب نے جو ہمیں حکم دیا ہم اس کی تعمیل کریں گے. بالکل, یہاں کے جو مظاہرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم تو ان کے شانہ بشانہ ہی موجود ہیں. یہاں پر کچھ منتشر مظاہرین ہمارے ساتھ اور بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے کہ ان کے کیا تاثرات ہیں, وہ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں. بھائی آپ کیا کہنا چاہیں گے جو ابھی عمران خان کے اوپر حملہ ہوا ہے اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے, اور کیا اس لانگ مارچ کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ اس حوالے سے جو ابھی روڈ بلاک کیا گیا, یہاں پر لوگوں کو بھی کافی مشکلات کا سامنا کیا گیا ہے. ضلع جھنگ میں ہم نے پورے مختلف جگہوں پر دیکھا ہے کہ وہاں پر روڈ بلاک کیے گئے ہیں, وہاں پر ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی ہے. کیا آیا ان کو بھی مشکلات کا سامنا ہے؟ کیا اس طرح جو ہے وہ آپ کے مطالبات منظور ہوں گے؟ جی, میں امپورٹڈ حکومت کو مخاطب ہو کے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آپ حرکتیں کر رہے ہیں اس سے ہمارا ولولہ کم نہیں ہوگا, ہم اس سے زیادہ پرجوش ہوں گے. اور یہ جو آپ نے حرکت کی ہے, یہ گولی میرے کپتان کو نہیں لگی, یہ ہمارے سینے میں لگی ہے, ٹھیک ہے. اور ہم انشاءاللہ جب ہمارا کپتان آرڈر کرے گا ہمیں, ابھی وہ کل سے جو لانگ مارچ ہے وہ شروع ہو رہا ہے اور وہ پنڈی سے لیڈ کریں گے ہمیں, اور ہم اپنے قائد سردار غلام احمد خان گاڈی اور صاحبزادہ محبوب سلطان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں, اور ہم انشاءاللہ آ رہے ہیں, اور ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہم آ رہے ہیں. اب وہ دور ختم ہو گیا ہے جو آپ پہلے حرکتیں کرتے رہے ہیں. اب انشاءاللہ اس چیز کا انصاف ہوگا, اور ہم اس امپورٹڈ حکومت سے پرجوش اپیل کرتے ہیں. ہمارا وہاں کوئی حکم تو نہیں چل سکتا, اپیل ہے, کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے کہ کسی اور طریقے کے لوگ ہیں. کیوں ہم اپیل کرتے ہیں کہ اس چیز کی جو تفتیش ہے وہ سرعام کی جائے. جو میرے کپتان نے نام بتایا اقرا, ہم نے دیکھا ہے کہ جو کارکنان ہیں وہ کافی پرجوش ہیں, اور وہ اس وقت جو ہے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے حکم کے جو ہے وہ دیکھ رہی ہیں کہ کب وہ بلاتے ہیں اور یہ وہاں پر پہنچتے ہیں. یہاں کے کچھ ایسے کارکنان بھی ہمارے ساتھ اور بھی موجود ہیں جو کافی جو ہے وہ جوش میں ہیں, اور ان کا کیا کہنا ہے ہم ان سے بھی جانیں گے وہ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے. سر, آپ کیا کہنا چاہیں گے جو دھرنا دیا گیا ہے اور روڈ بلاک کیا گیا ہے, اور آپ کیا کہنا چاہیں گے ابھی جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم سردار غلام احمد خان گاڈی صاحبزادہ محبوب سلطان کی قیادت میں انشاءاللہ جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے عمران خان کا پرزور مذمت کرتے ہیں, اور وہ نہ سمجھے کہ ہم گولیوں سے ڈر جائیں گے. ہم سارے مر جائیں گے, ہم جائیں گے. اس امپورٹڈ حکومت کو ہم ضرور گرائیں گے, ٹھیک ہے نا. پہلے بھی ہم نے کہا تھا انشاءاللہ, ہم گئے تھے, اب بھی رانا ثناء اللہ کو ہم کہہ رہے ہیں انشاءاللہ ہم آئیں گے. یہ حکومت نہیں چلے گی اب, ٹھیک ہے نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں غریب کرانے سے تعلق رکھتا ہوں, میرا بازو بھی ایک ہے, اور میں انشاءاللہ اسلام آباد پہنچوں گا سردار غلام احمد خان کی قیادت میں. میں اپنے تن کا ایک ایک قطرہ خون کا دے سکتا ہوں, اور انشاءاللہ میں اسلام آباد پہنچوں گا. بالکل, جو یہاں پر مظاہرین ہیں, یہاں پر کارکنان ہیں, وہ کافی پرجوش دکھائی دے رہی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے حکم کے منتظر ہیں, اور یہ جو اس وقت دھرنا دیا گیا ہے, اس وقت ریلی نکالی گئی ہے, اس وقت جو یہاں پر دھرنے میں موجود کارکنان ہیں ان کی قیادت جو ہے وہ سردار غلام احمد خان گاڈی بھی کر رہے ہیں, اور وہ بھی اس وقت یہیں پر بھی موجود ہیں. ہمارے ساتھ کچھ کارکنان اور بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں وہ اس بارے میں کیا کہیں. آپ کیا کہنا چاہیں گے جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے عمران خان کے اوپر, تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں؟ چونکہ پنجاب حکومت بھی پاکستان تحریک انصاف کی ہے, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ ابھی تک مقدمہ درج نہیں ہوا. یہ جی دیکھ لیں, یہ 27 کلومیٹر کے رینج میں حکومت کرنے والی جو سرکار ہے, امپورٹڈ حکومت, وہ دیکھ رہی ہے کہ باقی پورا پاکستان ان کو ریجیکٹ کر چکا ہے. 7 سیٹوں پہ عمران خان اکیلا بغیر کسی کمپین کے جیت چکا ہے. یہ کس غلط فہمی کے شکار میں ہے, سمجھ نہیں آ رہی. یہ دیکھ لیں, یہ صرف چونڈ بروانہ جنگ میں نہیں, یہ پورے پاکستان میں احتجاج ریکارڈ کرا رہی ہے. کیوں کرا رہی ہے؟ اس لیے کرا رہی ہے کہ عمران خان ایک سچا لیڈر ہے. کیا کسی کا حق ہے کہ اس کو کنٹینر پہ اس کے فائرنگ کر دیا؟ 4 دن ہو گیا, سب کا وزیر اعظم رہا ہے, کسی نے آج تک FIR ان کی نہیں دی. اس سے اور کیا بے انصافی ہونی ہے؟ ہم انشاءاللہ محبوب سلطان صاحبزادہ صاحب کی سربراہی میں, سردار غلام احمد خان گاڈی صاحب کے سربراہی میں ان کا ہاتھ ہمارے سر پہ ہوگا, اور عمران خان کی کال پہ ہم بالکل لبیک ہیں. ہمیں اسلام آباد بھی جانا پڑے, ہم بچوں کے ساتھ جائیں گے انشاءاللہ. بالکل, ابھی اقرا آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں پر جو مظاہرین ہیں, جو کارکنان ہیں, وہ اس وقت جو ہے وفاقی حکومت کے خلاف جو ہے وہ نعرے بھی کر رہے ہیں. وہ کافی غم و غصہ ان میں پایا جا رہا ہے, اور وہ اس وقت ان کا مطالبہ صرف یہی ہے
کہ جس طرح کے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے اوپر حملہ کیا گیا ہے، ان کو قتل کرنے کی سازش کی گئی ہے یا آیا کہ ان کو قتل کرنے کی منصوبہ بنایا گیا ہے، تو اس کی تحقیقات تک جانا چاہیے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا آیا وہ مقدمہ کب تک درج ہوتا ہے اور کب تک جو ہے ان کے مطالبات منظور ہوتے ہیں۔ جی بہت شکریہ صفدر وسیم صاحب، آج آپ نے ہمیں جنگ کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ اسی طرح پورے ملک میں ہماری ٹیم بدلتی صورتحال سے اپڈیٹ کر رہی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے سٹی نیوز۔ کھانا کھا لیں؟ بریانی نہیں بنائے بھائی۔ اتنی تیزی سے کیسے بنے گی؟ تیز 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 یہ ہاتھ چلائے، تیز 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 یہ ہاتھ نکالے، تیز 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 سب کچھ کرے۔